अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। इस्लामाबाद की शारा दस्तूर आज निगाहों का मरकज बनी रही। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत हुई। आज की समाअत में मुनफरिद बात यह थी कि बानी पीटीआई तकरीबन 9 माह से जायद के एक अरसे के बाद जेल से बाहर किसी अदालत में पेश होने जा रहे थे। हर तरफ यह हाइप बन चुकी थी कि बानी पीटीआई और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आमने सामने होंगे। साथ साथ ये चेमगोइयां भी हो रही थी कि समाअत लाइव नशर होगी कि नहीं, और अब नहीं होगी ज़्यादातर का ख्याल ये था, और कुछ हुआ भी इसी तरह से। हुकूमती मौक़िफ़ था कि ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट का है, हमने कोई रुकावट नहीं डाली। दूसरी तरफ पार्लियामेंट की बात करें तो पार्लियामेंट का आज का इजलास एक बार फिर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान अखाड़ा साबित न हुआ। वफाकी वजीर जनाब तारिक बशीर चीमा साहब और तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली मोहतरमा जरताज गुल साहिबा, उनके दरमियान तल्ख कलामी हुई, जो मुबैना तौर पर तारिक बशीर चीमा साहब की तरफ से गालम गलौच पर शिद्दत इख्तियार कर गई। तहरीक इंसाफ इंतहाई एक रद्दअमल उनकी जानिब से नज़र आया, और तारिक बशीर चीमा साहब के खिलाफ FIR दर्ज करवाने का ऐलान भी उनकी जानिब से किया गया। निहायत अफसोस से कहना पड़ता है कि जहाँ अवामी इशूज़ पर बातचीत होनी चाहिए वहाँ गालम गलौच हो रहा है, वहाँ खातून के साथ इस किस्म के अल्फाज उनके लिए इस्तेमाल किए जा रहे हों, गालम गलौच की जा रही हो। हमारे माशरती इक़दार आखिर वो वैल्यूज़ जो है वो किस तरफ जा रहे हैं? अगर हम इसी तरह से गुत्तम गुत्ता रहे और अवामी मसाइल जो हैं वो इसी तरह से बैक बर्नर पे जाते हुए नज़र आए, अवाम हुक्मरानों की तरफ देख रहे हैं कि इनके आपसी मसाइल जो है वो हल हो तो हमारी बारी आए, सियासतदान अपने ज़ाती अनात को एक तरफ रख कर मुज़ाकरात की तरफ आए तो शायद माशी मसाइल भी हल होते हुए दिखाई दे। लेकिन अगर हुकूमती इत्तेहाद और उनका रवैया इसी तरह से रहेगा, अपने मुखालफीन के हवाले किस्म की एक अप्रोच रखेंगे, तो यहाँ पर अवामी मसाइल जो है वो हमें हल होते हुए दिखाई नहीं देंगे। नून लीग की बात करें तो वो अदालती उमूर से खुश नहीं नजर आ रहे हैं। साबिक वफाकी वजीर जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब का कहना है कि आप अगर 190 मिलियन पाउंड के मुजरिम को जमानत देंगे तो सवालात तो खड़े होंगे। नवाज शरीफ साहब के करीब समझे जाने वाले मियां जावेद लतीफ साहब तो अदालती फैसलों पर दिल बर्दाश्ता नजर आए। जजेस को मुखातिब करते हुए उनका कहना था कि आप मकबूलियत देखकर फैसले देते हैं, सहूलतकारी हो रही है, सहूलतकारी करने वालों के चेहरे बदल गए हैं। और नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने फैसल वाउडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आज नोटिस ले लिया है। गुज़िश्ता रोज आपको याद होगा आज़ाद सेनेटर फैसल वाउडा साहब ने एक बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जहां पर अदलिया को सख्त तनकीद का निशाना बनाया था फैसलों के हवाले से, और जो अदालतों के मामलात में जो मदाखलत पर जो ख़त लिखे गए थे उस पर उन्होंने इवन स्पेसिफिकली जस्टिस बाबर सत्तार ऑनरेबल जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको निशाना बनाते हुए उन पर तनकीद करते हुए ये कहा था कि उनको 1 साल बाद क्यों याद आ रहा है ये तमाम मामलात। और आपने बैक टू बैक प्रेस कॉन्फ्रेंसेज गुज़िश्ता 2 रोज़ से आप देख रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने बहरहाल इस पर नोटिस ले लिया है। लेट्स सी किस तरह से अनफोल्ड होती है। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब इस वक्त हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर चुके हैं। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो सर, बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब, बिगिनिंग विद आज जो सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत चल रही थी, उसमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को अदालत के अहकाम थे कि उनको वीडियो लिंक के ज़रिए पेश करने की अहकाम जारी किए, वो इंश्योर किया गया, लेकिन वो लाइव स्ट्रीम नहीं दिखाई गई। ऑल्दो के लास्ट प्रोसीडिंग तक भी जो है सुप्रीम कोर्ट की लाइव समाज जो है वो पूरी पब्लिक देख सकती थी। सुप्रीम कोर्ट वो भी ऑर्डर कर देता, हम उसकी भी तामील कर देते। आपके वैसे रिस्पांस क्या था कि मतलब होनी चाहिए थी लाइव? नहीं, मैं तो क्या कमेंट करूंगा सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स के ऊपर, लेकिन अगर वो अगर चाहते, जिस तरह उन्होंने उनको वीडियो लिंक के ऊपर प्रोड्यूस करने को कहा, साथ ये भी करते थे कि भी इसकी TV के ऊपर तशहीर भी करनी है तो ताबेदारी करते। तो ये यानी कि सुप्रीम कोर्ट का अपना ही डिसीजन था? अगर वो कर देते तो हम कोई हुक्म अदूली तो नहीं कर सकते थे, तो वो इंश्योर किया जाता, राइट। बट आज एक तस्वीर भी उनकी साबिक वज़ीर आज़म की लीक हो गई ख्वाजा साहब, और कहा जा रहा है कि उस पर भी अब तहकीकात होंगी। ये इतनी बड़ी बात, वैसे इतना बड़ा मामला है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि लीक कैसे हुई है तस्वीर? देखें, मामला जो थे आपको तो उस तनाजुर में देखने चाहिए, उस बैकड्रॉप में देखने चाहिए जो जब हम कैद थे जो हमारे साथ क्या होता था। इसको आइसोलेशन में ना देखें ना, हमारी एक तारीख है, एक पस मंज़र है। PTI जब इक़्तिदार में आई या PTI जब इक़्तिदार के लिए स्ट्रगल कर रही थी तो क्या क्या सहूलतें उनको फराहम की गई ड्यूरिंग आवर लास्ट टेन्योर इन द गवर्नमेंट, और उसके बाद जो है
کیا کیا سہولتیں ان کو فراہم کی گئیں جب وہ حکمران تھے، ہمیں کوائٹ کرنے کے لیے، ہمیں جو ہے وہ مزل کرنے کے لیے. تو اس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے ہیوج ڈپارچر فرام واٹ پی ٹی آئی ڈیڈ ٹو اس. Huge departure. I think the treatment or approach is much more equitable than it was during PTI's government. تو اب یہ مختلف باتوں پہ اعتراض کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، یہ نیب لاس کی آج ہیئرنگ تھی نا، نیب لاس کے اوپر ڈسکشن ہونی تھی. اس میں پیپلز پارٹی اور ہم اور پی ٹی آئی کی ڈیلیگیشن تھی، اور پی ٹی آئی کی ڈیلیگیشن جو شاہ محمود قریشی صاحب لیڈ کر رہے تھے. نیگوشیشنز ور ہیلڈ ایٹ اسپیکرز ہاؤس، اسپیکر کے گھر پہ، اور 2 ISI کے آفیسر باہر والے کمرے میں بیٹھے مانیٹر کر رہے تھے کہ ہم اندر کیا کر رہے ہیں، کہاں یہ کس طرح ڈیولپ ہو رہی ہیں، کہاں جا رہی ہیں یہ نیگوشیشنز. یعنی ان کی بالکل جو کیا کہتے ہیں گیز میں جو ہے نا یہ ساری چیز ہو رہا تھا. اس اور قانون قاعدے کدھر تھے؟ اس وقت اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ آپ کے محبت میں گرفتار تھی یا آپ ان کے گرفتار تھے یا دونوں گرفتار تھے. تو اس وقت یہ باتیں درست تھیں. پھر یہی جو اسپیکر ہاؤس میں 2-3 ہوئیں، پھر اس کے بعد اور بھی لیجسلیشنز کے اوپر جو ہے نیگوشیشنز ہوتی رہیں. پھر وہ نیگوشیشن جو ہے ISI کے دفاتر میں شفٹ ہو گئے. ایک مرگلا روڈ پہ ان کے دفاتر ہیں، سیف ہاؤس ہے، وہاں پہ چلے گئے ہم. پرویز خٹک صاحب بھی تھے، اسد کیسر صاحب اسپیکر آف دا ہاؤس واز آلسو دیئر ان دوز نیگوشیشنز. اسپیکر کے گھر انہوں نے پرووائڈ کیا اس کے لیے، اور پھر ان نیگوشیشنز میں بھی شامل تھے، ہم بھی شامل تھے. میں اپنا کوئی انکار نہیں کر رہا، یہ آپ مینشن کر چکے. تو اب دیکھیں کہ یہ حالات جو ہے آج جو حالات ہیں، یہاں پہ کوئی اوورٹ یا کوورٹ جو ہے، کوورٹ کے الزامات لگتے ہیں، لیکن اس طرح کی اوورٹ قسم کی جو ہے سچویشن نہیں ہے جس طرح میں نے آپ کو بیان کیا. میں اس لیے بیان کیا کہ ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ روز روشن کی طرح آیا ہے کہ اپوزیشن واز پارٹ آف دوز نیگوشیشنز. وی ور یو کین ایکولی بلیم اس آلسو، کہ آپ کیوں پارٹ بنے. لیکن ان میں نیگوشیشن سے بعض ایسے لاس تھے جن میں چاہتے تھے ہم پاکستان کس طرح سیل تھرو کر جائے. FATF کا مین جو لا تھا، پھر عملہ کے اوپر تھے لا تھے. تو یہ میرا اپنا خیال ہے کہ کسی بھی شخص کو، انکلوڈنگ می، آپ کو بھی، کسی کو بھی، جب بھی آپ کسی بات کے اوپر کوئی سٹینڈ لیتے ہیں تو اپنے ماضی کے اوپر مڑ کے ضرور دیکھنا چاہیے کہ ماضی میں آپ کیا کہتے رہے ہیں، کیا کرتے رہے ہیں. یا تو آپ اس سے کوئی ایبزالو کر لینا اپنے آپ کو کہ بھائی غلطی ہوئی تھی، اور I have corrected myself, or we have corrected ourselves. But Khwaja sahab, does this only apply on PTI یا all across political spectrum? نہیں، میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے جب اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کرنا ہے تو اسٹیبلشمنٹ اگر آپ کی خدمت کر رہی ہے یا آپ کو پیٹرنائز کر رہی ہے تو پھر اسٹیبلشمنٹ ٹھیک ہے. پھر تو آرمی چیف جو ہے اور DGI کے خلاف بات کرنا بقول عمران خان کے غداری ہے. یہی کہا نا انہوں نے عمران ریاض کے انٹرویو کے اندر، اور یہی کہا افریدی صاحب نے کہ آرمی چیف باپ ہوتا ہے. بلدیت کا جو میں نے ذکر کیا اس ہاؤس میں، تو آئی واز ریفرنگ ٹو دس اسٹیٹمنٹ آف افریدی صاحب. تو آپ سوئنگ پینڈولم اتنا ایکسٹریم پہ چلا جائے کہ جب وہ واپس آتا ہے تو پھر آپ کو جو ہے اس کو بھول جاتے ہیں کہ آپ نے کیا کہا جب آپ پاور میں تھے. میں بعض اوقات میرے ساتھ ہوتا ہے کہ میں کچھ ایسی بات کہنے لگا ہوں، میں سوچتا ہوں کہ یہ بات فلاں وقت میں نے ادروائز کی ہوئی ہے، تو آئی ہیو ٹو فرسٹ آئیدر جسٹیفائی دیٹ اور ریٹریکٹ فرام دیٹ، اینڈ دین آئی کین ٹیک اے نیو پوزیشن کہ بھائی اوور دا پیریڈ جو ہے میں نے نئی پوزیشن لے لی ہے. آئی امینڈڈ مائی thought process or whatever it is,
Right. اور اس کا یہ آرگومنٹ But Khwai Sahab, how different is the situation now from how it was back in PTI government? جہاں پر آپ کہتے ہیں abdication ان کے پارٹ پہ ہوا, opposition اس وقت کی, آپ لوگ اس کا حصہ تھے, are to be equally blamed for that, لیکن آج کیا انٹرفیئرنس نہیں ہو رہی؟ نہیں, میں یہ آپ کی بات, یہ ہمارے یہاں پہ تو جو انٹرفیئرنس جو ہے نا, آپ لوگ میڈیا وغیرہ اس کو ہائیبریڈ ایک ارینجمنٹ بھی کہہ رہے ہیں. میں اس سے زیادہ ڈس ایگری نہیں کروں گا, میں اس سے زیادہ ڈس ایگری نہیں, کہیں ایگری کروں گا, کہیں ڈس ایگری کروں گا. وی کین ہیو اے ڈبیٹ آن اٹ. لیکن کمنگ بیک اگین ٹو مائی آرگومنٹ کہ آپ بریفنگ دلاتے ہو پوری اسمبلی کی, وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے, وہاں پہ پرائم منسٹر از مسنگ, چاہے وہ ابھی نندن پہ ہے, چاہے وہ ٹی ٹی پی پہ ہے, چاہے کسی اور جو سچویشن ہیں اس کے اوپر, اور وہاں پہ جو جن کے خلاف بولنا غداری تھی, یا جن کو آپ باپ کا درجہ دیتے تھے یا باپ کہتے تھے, وہ بیٹھ کے ہمیں دیتے ہیں, وہ ہدایات, بریفنگ دیتے ہیں, اور ان کی چوائس سے بتایا جاتا ہے کہ فلاں بولے گا, فلاں بولے گا, فلاں بولے گا. محسن داوڑ جو ہے کبھی بولے گا, کبھی نہیں بولے گا, کبھی علی آئے گا, کبھی علی نہیں آئے گا, ادر کولیگ آف آرس, تو یہ مجھے بتائیں, میں ہاؤ کین آئی اریز دیز سینس فرام مائی میموری. اب وہ جب بات کرتے ہیں تو وہ سینس جو ہے میری میموری میں آ جاتے ہیں. عمران خان یوز ٹو ریفیوز, انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ ڈیل کریں. اتنی بلیٹنٹ, دیکھیں ہر دور میں کوئی ایسا دور نہیں گزرا جہاں پہ جو آپ کہہ رہی ہیں وہ درست نہیں تھا. کبھی ادھر اس لیول پہ تھا, کبھی اس لیول پہ تھا, کبھی اس لیول پہ تھا, لیکن کسی نہ کسی لیول پہ تھا, اور آج بھی جاری ہے, اور آج بھی جاری ہے. Let's admit it. تو اس لیے آپ کہہ دیں کہ آپ دھلے ہوئے تھے, دودھ کے دھلے ہوئے تھے, اور قمر باجوہ ہمارا باپ تھا, بالکل, تو یہ اس کے بعد آج آپ کہہ دیں کہ جی فوج اس طرح کی ہے, اسٹیبلشمنٹ اس طرح کی ہے, تو دس از بڑی زیادتی کی بات ہے, بڑی زیادتی کی بات ہے. بالکل بالکل. اور خواجہ صاحب یہ بات سوال پرنسپل سٹینڈ لیں, ابھی بھی پرنسپل سٹینڈ لیں, ابھی بھی پرنسپل سٹینڈ نہیں ہے, ڈیلی بدلتے ہیں. ابھی بھی کبھی نیگوشیشنز چیف جسٹس ہائی کورٹ, کسی دن ان کا محبوب خاص ہو جاتا ہے, اور کسی دن اس پہ اٹیک کر رہے ہوتے ہیں, جس دن ضمانت لے اس دن وہ لوی ڈبی ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ کیس ٹو کیس ہم دیکھیں گے, کیس ٹو کیس دیکھیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی فکسڈ ان کا کوئی سٹینڈ تو نہیں ہے نا. خواجہ صاحب پھر ان حالات میں آگے کیسے بڑھا جائے گا؟ ان حالات میں آگے جو ہے میرا خیال ہے کہ یہ جو چوپی واٹرز ہیں, we'll sail through these waters. So inshallah ta'ala you will see it in a matter of 1 or 2 months inshallah ta'ala. مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ it's already a weak government, بہت کمزور ترین حکومت ہے, مولانا صاحب کی میں عزت کرتا ہوں, آپ کے اختیار میں کچھ نہیں ہے, فیصلہ خود نہیں کر سکتے. ہم سیاستدان جو ہے بہت سی چیزیں پبلک کنزمپشن کے لیے کر رہے ہوتے ہیں, and we don't really mean those things. Let's admit it. And that's exactly what مولانا صاحب, that is what politicians do all over the world, not only in Pakistan. امریکن ڈیموکریسی میں بھی روزانہ یہ ہوتا ہے, صبح کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں, صبح کچھ ایک طرف بیٹھ کے جو ہے ہیومن رائٹس کی جو ہے وہ گانے گا رہے ہوتے ہیں, اور دوسری طرف جو ہے وہ قتل عام کر رہے ہوتے ہیں فلسطینیوں کا. خواجہ صاحب آپ کی اجازت سے ایک مجھے بریک شامل کرنا ہے. ناظرین کہیں مت جائیے گا, ڈیفنس منسٹر ہمارے ساتھ اس وقت پروگرام میں شریک ہیں. بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں.